अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब वेब चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद पर वीडियोस लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ अहम खबरें आपकी नज़र करूंगा। साथ जुड़े रहिए। इससे पहले कि खबरों का सिलसिला शुरू करूं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि तमाम आने वाली खबरें आप तक पहुँच सकें। शुक्रिया। इसके साथ ही खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं। पहली खबर आपके सामने जो रखेंगे हुकूमत का गरीब अवाम के लिए पेट्रोल की कीमत 100 रुपये कम करने का फैसला। लाहौर। वफाकी वजीर मुमलिकत मुसद्दक मलिक ने कहा कि हुकूमत ने गरीब अवाम के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत कम करने का फैसला किया है। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए इन्होंने कहा कि अमीर और गरीब के लिए पेट्रोल की कीमत 100 रुपये का फ़र्क होगा। गरीब लोगों के लिए पेट्रोल पर रियायत के फैसले पर 6 हफ्तों में अमल किया जाएगा। वज़ीर मुमलिकत ने कहा कि गाड़ी वाले पेट्रोल की कीमत ज़्यादा देंगे। इन्होंने कहा कि पाकिस्तान जहां रोटी चोरी करने पर जेल और दूसरा मुजरम ऐसा जिसके के लिए अदालतें बुलाती रहीं तो कहता है हम पर कानून लागू नहीं। बनी गाला 400 कनाल की कोठी इमरान खान की है। जुर्रत कैसे हुई, पुलिस को क्यों भेजा, बाहर बैठे कारकुनान मुल्क व कानून की ऐसी की तैसी कर देंगे। इमरान खान कहते हैं जो आइन व कानून में लिखा है वो किया वो मुझ पर लागू होगा। आइन होगा कहीं लेकिन मुझ पर लागू नहीं होगा। तो इसके साथ ही जी ये मुसद्दक मलिक साहब जो नून लीग के हैं, वफाकी वजीर पेट्रोलियम है, ये इन्होंने इमरान खान साहब के बारे में कहा और ये भी बताया कि पेट्रोल की कीमत जो है वो सस्ती करेंगे हम 100 रुपये कुछ ही दिनों में। और इसके बाद अगली खबर है जी पीडीएम फौज और पीटीआई को लड़वाने की पूरी कोशिश कर रही है इमरान खान। लाहौर। पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान ने कहा कि ओवरसीज़ पाकिस्तान दुनिया में जाकर इंसानी हकूक़ की तंजीमों और सियासतदानों को बताएं कि पाकिस्तान में किस तरह इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जी हो रही है। लाहौर में वीडियो खिताब करते हुए इमरान खान ने कहा कि ओवरसीज़ पाकिस्तान दुनिया में जाकर इंसानी हकूक़ की तंजीमों और सियासतदानों को बताएं कि पाकिस्तान में किस तरह इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जी हो रही है। आइन के किसी को फिक्र नहीं, जमहूरियत को कत्ल किया जा रहा है। इन्होंने कहा कि 30 अप्रैल को इलेक्शन न होने हैं लेकिन मौजूदा हुकूमत इलेक्शन की फ़िज़ा ही बनाने नहीं दे रही। हमारी इंतखाबी रैली पर हमला करके ज़िले शाह को शहीद कर दिया। मीनार पाकिस्तान जलसे की इजाज़त नहीं दे रहे। इन्होंने कहा कि हम आज इंसानी हकूक़ की आलमी तंजीमों से रब्ता करेंगे। बैरून मुल्क मौजूद पीटीआई के दफातर के ज़रिए ममालिक से रब्ते करेंगे और हम अपने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी रजू करेंगे। यहाँ कोई कानून नहीं रह गया और ताकत के ज़ोर पर यहाँ खौफ फैलाया जा रहा है। इमरान खान ने कहा कि हमें तकसीम करने की कोशिश की जा रही है। हमारे पख्तून वर्कर्स को तालिबान और दहशतगर्द कहा जा रहा है, जिस पर हमारे पश्तून भाई का रद्द-ए-अमल सामने आया है। ये साबित करना चाहते हैं कि हम मुल्क में दहशतगर्दी कर रहे हैं और इंतशार फैला रहे हैं। इन्होंने कहा कि छोटों की मलका की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा है कि वो जो पाकिस्तान में इस तरह फिर रही है जो छोटों की मलका की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा है वो जो पाकिस्तान में इस तरह फिर रही है जैसे मुल्क की इसकी जागीर हो, वो कानून से बालातर हो वो हुक्म जारी कर रही है कि इस पर मुकदमे बनाओ और मेरे वालिद पर से मुकदमे ख़त्म कर दो। गोया नवाज शरीफ नेल्सन मंडेला है, इमरान खान का कहना था। इसके साथ ही अगली खबर शामिल करते चले। हरीपुर में गाड़ी पर रॉकेट हमला और फायरिंग, पीटीआई रहनुमा समेत 7 अफराद जाम भाग। एबटाबाद। हरीपुर में गाड़ी पर रॉकेट हमले और फायरिंग से हवेलियां
حویلیہ میں تحصیل ناظم پی ٹی آئی رہنما عاطف منصف سمیت 7 افراد جاں بحق۔ پولیس کے مطابق عاطف منصف سمیت ان کے متعدد گارڈز کو نشانہ بنایا گیا۔ رہنما پی ٹی آئی گارڈ سمیت لنگڑا گاؤں سے واپس حویلیاں آ رہے تھے۔ پولیس نے بتایا کہ لاشوں کو اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ ڈی پی او کے مطابق گاڑی میں 8 افراد سوار تھے، جبکہ حملے میں گاڑی مکمل طور پر جل گئی۔ ڈی پی او کی جانب سے عاطف منصف کی گاڑی میں موجودگی کی تصدیق کی گئی۔ ڈی پی او نے بتایا کہ گاڑی میں موجود لاشیں مکمل طور پر جل چکی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اگلی خبر شامل کرتے چلیں۔ بلدیاتی الیکشن شیڈول کو مسترد کرتے ہیں، ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے بلاول بھٹو۔ کراچی پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین بلاول بھٹو نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے بلدیاتی الیکشن شیڈول کو مسترد کرتے ہیں اور سندھ حکومت سے کہتا ہوں کہ فوراً ہائی کورٹ میں ضمنی الیکشن شیڈول کو چیلنج کریں۔ کراچی میں دنیا کے سب سے بڑے امراض قلب کے ذوالفقار علی بھٹو انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیولوجی ڈائلسس اس ہسپتال کی سنگ بنیاد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے ضمنی الیکشن کا شیڈول دینا مذاق ہے۔ انہوں نے کہا کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ پیپلز پارٹی نے حیدرآباد میں کلین سویپ کیا، جبکہ کراچی میں پیپلز پارٹی نے سب سے بڑی جماعت بن کر ابھری۔ الزام لگاتے تھے کہ پیپلز پارٹی بلدیاتی الیکشن نہیں چاہتی، لیکن پیپلز پارٹی نے محنت کے بعد کراچی کا الیکشن جیتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی بلاول بھٹو نے کہا کہ کراچی اور حیدرآباد میں ضیاءاللہ میئر ہوگا تو کیا قیامت ٹوٹ پڑے گی؟ اب ان کو ہضم نہیں ہو رہا کہ کراچی کا میئر پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ حیران ہوں کہ سندھ میں بلدیاتی الیکشن ہو چکے مگر عوام نمائندوں سے محروم ہے، جان بوجھ کر نمائندوں سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کبھی تھنڈر اسکواڈ کا مقابلہ کرتی تھی اور کبھی باہر بیٹھے دہشت گردوں کا مقابلہ کرتی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اگلی خبر اور آخری خبر کی طرف چلتے ہیں۔ لندن سکھوں نے لندن میں بھارتی ہائی کمشنر پر بھارتی پرچم اتار کر خالصتان کا پرچم لہرا دیا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں سکھ نوجوان کو بھارتی پرچم اتار کر خالصتان کا پرچم لگاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس دوران ہاتھ میں خالصتان کا پرچم اٹھائے نوجوان بھارت کے خلاف اور خالصتان کے حق میں نعرے لگاتے رہے۔ بھارت سے سفارتی اہلکار کی بھارت کا جھنڈا اتارنے اور خالصتان پرچم لہرانے سے روکنے کی کوشش ناکام ہو گئی۔ لندن میں مقیم سکھ برادری کے مطابق بھارتی ہائی کمشنر پر بھارتی پرچم اتار کر خالصتان کا جھنڈا لہرانے کا مقصد بھارتی پنجاب میں خالصتان تحریک کے حامی امرت پال سنگھ اور ان کے 6 ساتھیوں کی گرفتاری کے خلاف احتجاج اور آسٹریلیا میں خالصتان کے بارے میں ہونے والی ریفرنڈم سے اظہار یکجہتی تھا۔ آسٹریلیا میں آج خالصتان پر ووٹنگ ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس کی کچھ ویڈیوز بھی ہیں جو میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کروں گا۔ یہ آپ نے پوری دیکھنی ہے ویڈیو، آپ کو اس کے اندر ویڈیوز بھی آپ کو میں دوں گا جس کے اندر کہ انہوں نے جو ہے وہ بھارتی ہائی کمشنر کے اوپر جو ہے انہوں نے جھنڈا سکھوں نے جو ہے وہ لہرا دیا ہے، کیونکہ یہ شروع سے جو ہے اپنی علیحدہ ملک مانگتے ہیں کہ ہمیں ایک علیحدہ ملک چاہیے، تو اسی کی بنسبت سے انہوں نے جو ہے یہ سارا کچھ کیا۔ اور ان کا ایک رہنما سکھ رہنما ہے جو گرفتار کیا گیا 6 بندوں کے ساتھ، تو وہ اس کے خلاف بھی جو ہے یہ احتجاج کر رہے ہیں بھی اسے جلد از جلد چھوڑا جائے۔ اس کا نام ہے امرت پال سنگھ۔ تو امرت پال سنگھ جو ہے وہ وہاں پنجاب کے اندر اس کو پکڑ لیا گیا ہے، اس کے اوپر تھانے پر حملہ کرنے کا پرچہ تھا جس کی وجہ سے اسے پکڑا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اس کے ساتھ ہی میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور فالو ضرور کریں، شیئر بھی کیا کریں، اچھے کامنٹس میں اپنی رائے دیا کریں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔
اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔